अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आरजे लॉ कंसल्टेंट के नए इमिग्रेशन वीज़ा व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। अगर आप मुझे नहीं जानते, मेरा नाम है राना जहां ज़ेब। मैं आरजे लॉ कंसल्टेंट के यूट्यूब चैनल से आपके लिए वीज़ा और इमिग्रेशन की बहुत सारी नई वीडियोस लेकर आपकी खिदमत में हाजिर होता हूं। तो व्यूअर्स, आज की जो वीडियो है वो है अमेरिकन वीज़ा के बारे में, यूएस वीज़े के बारे में। जैसे कि आपको मालूम है कि माजी में यूएस वीज़े का हसूल जो था वो काफ़ी मुश्किल बना दिया गया था, लेकिन हम खुश हो रहे थे। हाल ही में जैसे कि आपने देखा होगा कि धड़ाधड़ यूएस के वीज़े लग रहे थे और बहुत सारे लोग जो है वो उनके तरीक़ेकार पता चल गया था और वो यूएस वीज़े पर अमेरिका जा रहे थे। आज की जो वीडियो है वो यूएस वीज़े के बारे में है। तो अगर आप यूएस जाना चाहते हैं, बेशक किसी भी वीज़े पर जाना चाहते हैं, आज की वीडियो में हम इस बात का खुलासा करेंगे कि आप कौन से ऐसे काम करें कि आपका जो यूएस का वीज़ा है वो सक्सेसफुली लग सके। व्यूज़, मेरा नाम है राना जहां ज़ेब और आप देख रहे हैं आरजे लॉ कंसल्टेंट। अच्छा, यूएस का जो वीज़ा था उसका हसूल तो पहले ही काफ़ी ज़्यादा मुश्किल लेकिन जैसे कि आपको मालूम होगा कि रिसेंट जो इंटरनेशनल पॉलिटिकल डायनेमिक्स चेंज हुई थी, जिसके बाद फिर चाइना और रशिया पाकिस्तानी पासपोर्ट्स पर काफ़ी ज़्यादा वीज़े दे रहा था, तो यूएस ने भी ये देखते हुए कि पाकिस्तानियों का रुझान कहीं रशिया और चाइना की तरफ ना हो जाए, उन्होंने भी पाकिस्तानियों को धड़ाधड़ वीज़े देने शुरू किए थे, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा पाकिस्तानी जो है वो यूएस गए थे और उन्होंने जो यूएस की मार्केट है वो एक्सप्लोर की थी। अब ये हुआ कि अब जब ट्रंप इंतज़ामिया आई, ट्रंप के आने के बाद इन्होंने इमिग्रेशन में रेवोल्यूशनरी चेंजेस लेकर आए हैं। इन्होंने बल्कि आने से पहले ही अनाउंस कर दिया था कि हम इमिग्रेशन को जो है वो चेंज करेंगे, सख्त करेंगे। तो आने के बाद इन्होंने आते ही पाकिस्तान के ऊपर जो एक रेड लिस्ट की तलवार, अगर आपको याद हो तो वो लटकाए रखी, काफ़ी अरसा हमें इस भंवर का शिकार बनाए रखा। बाज़गश्त हुई, सोशल मीडिया में भी जगह जगह के पाकिस्तानी को रेड लिस्ट में डाला जा रहा है। उसके बाद फिर एम्बर लिस्ट की, जिसे ऑरेंज लाइन या ऑरेंज लिस्ट भी कहा जाता है, उसका भी जिक्र आया कि शायद पाकिस्तानी पासपोर्ट को ऑरेंज लिस्ट के ऊपर डाला जाएगा, कि जिसके बाद फिर यानी रेड लिस्ट का तो मतलब यह है कि पाकिस्तानी वीज़ा अप्लाई ही नहीं कर सकते रेड लिस्ट में। और ऑरेंज लिस्ट में ये होता है कि केस टू केस वेरी होता है, वो देखते हैं कि ये किस तरह का केस है, तो उसके ऊपर काफ़ी सख्ती के बाद उसे वीज़ा मिलता है। लेकिन ऑफिशियली अगर आप देखें तो पाकिस्तानी पासपोर्ट को इन्होंने अभी तक किसी लिस्ट में नहीं डाला, इसको ओपन रखा हुआ है। लेकिन ओपन रखने के बावजूद इतना ज़्यादा इधर इसमें सख्ती की गई है, इतनी ज़्यादा इसमें शराइत डाली गई हैं कि यूएस वीज़े का हसूल नामुमकिन हद तक जो है वो मुश्किल बना दिया गया। अच्छा, इट डज़ नॉट मैटर कि आप कौन सा वीज़ा अप्लाई कर रहे हैं, चाहे स्टूडेंट वीज़ा है, आपका विज़िट वीज़ा है, बिज़नेस वीज़ा है या वर्क वीज़ा है, किसी भी तरह का वीज़ा है, शराइत वही हैं, सख्त शराइत हैं। और वो शराइत क्या है वो डिस्कस कर लेते हैं। अब उसमें सोशल मीडिया की शराइत ऐड कर दी गई हैं। सोशल मीडिया का मतलब है कि अगर आप फेसबुक इस्तेमाल करते हैं, ट्विटर इस्तेमाल करते हैं, आप यूट्यूब के ऊपर व्लॉग्स बनाते हैं, लिंक्डइन पर हैं, इंस्टाग्राम पे हैं, स्नैपचैट में हैं, आपका कोई भी सोशल मीडिया अकाउंट है तो उसको वो वॉच करेंगे। उसकी अच्छा 1 दिन की 2 दिन की नहीं, उसकी आपने पूरे 5 साल की हिस्ट्री देनी है। और जो भी आप अपने सोशल मीडिया अकाउंट हैंडल यूज़ करते हैं उसकी हिस्ट्री, उसमें कोई प्राइवेसी नहीं होनी चाहिए, वो पूरी हिस्ट्री आपने उन्हें देनी है। 5 साल की वो आपकी हिस्ट्री चेक करेंगे और उसके बाद वीज़ा ऑफिसर डिसाइड करेगा कि इस हिस्ट्री के ऊपर वीज़ा लग सकता है या नहीं लग सकता। अच्छा, अब इसमें आपका सवाल होगा कि वो क्या चेक करेंगे। इसमें वो ये चेक करेंगे कि आप पॉलिटिकली किसकी साइड लेते हैं। क्या ये जो रिसेंटली पाक इंडिया जंग हुई उसमें आपने कौन कौन सी पोस्टें शेयर की, आपने उसमें क्या लिखा, आपका मौक़िफ़ क्या था। फिर जो इसराइल की जंगें हो रही हैं उसमें, चाहे लीबिया है, शायद सीरिया है या इजिप्ट है, जिसके साथ भी हो रही हैं, उसमें आपका क्या मौक़िफ़ था। अमेरिका और ईरान की जो जंग थी उसमें आपका क्या मौक़िफ़ था। क्या आप अमेरिकन मुखालिफ तो नैरेटिव जो है वो प्रमोट नहीं करते रहे, आप क्या उसमें बोलते रहे, आपके सोशल मीडिया अकाउंट में कौन सी पोस्टें हैं और आपका जो नज़रिया है, जो सोचने का तरीक़ेकार है वो क्या है, ये सारा कुछ वो देखेंगे। उसके बाद वो ये देखें क्या आप नस्ली फसादात जो है वो उछालने में तो अहम किरदार अदा नहीं कर रहे, कि आप किसी रेसिस्ट बेस पे या किसी सेक्सुअल बेस पे कि तो आपकी राय क्या है। क्या आप किसी काले को इस बात पे तनकीद तो नहीं कर रहे कि इसका रंग काला है, या किसी गोरे को इस बात पे तनकीद का निशाना तो नहीं बना रहे। आपका यानी सोचने समझने का नज़रिया क्या है। आप जिस तरह इस्लाम का तो यही तासुर है कि किसी गोरे को काले पर और किसी काले को गोरे पर कोई फ़ोक़ियत हासिल नहीं।
تو یہی وہ دیکھنا چاہتے ہیں امریکہ میں کہ آپ کیا نسل پرست تو نہیں ہیں، کیا آپ مذہبی منافرت تو نہیں پھیلا رہے، کیا آپ دنیا کے کسی مذہب کو برا بھلا تو نہیں کہہ رہے، آپ کون سی نیشنلٹیز کے مخالف ہیں، اور مخالف ہیں تو کتنے ہیں، کس حد تک جاتے ہیں، اور کون کون سے ایسی چیزیں ہیں جو آپ اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ شیئر کر رہے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں جو وہ دیکھیں گے آپ کی سوشل میڈیا ہسٹری میں۔ اور اگر آپ کو معلوم ہو تو نہ صرف ویزے کے حصول میں، بلکہ جب ویزا لے کے آپ یو ایس چلے جائیں گے تو بھی ان قانون کا آپ کو سامنا کرنا پڑے گا، کیونکہ ابھی ریسنٹلی امریکہ نے اپنا نیا قانون پاس کیا ہے جس کے مطابق انہوں نے یہ کہا ہے کہ امریکہ میں بھی جو دوسری نیشنلٹیز کے لوگ موجود ہیں، حتیٰ کہ وہ بھی جن کو گرین کارڈ مل چکا ہے، گرین کارڈ آپ کو معلوم ہوگا کہ یو ایس کی نیشنلٹی ہوتی ہے قسم کی، اگر آپ کو وہ بھی مل چکا ہے تو اس کے بعد بھی اگر آپ کوئی مذہبی یا نسلی نفرت پھیلاتے ہیں، یا کسی پروٹیسٹ کا حصہ بنتے ہیں، یا کسی جو سرکار ہے اس میں کوئی مداخلت کرتے ہیں، کوئی ایسی ایکٹیویٹی کرتے ہیں جو یو ایس کے نیشنل انٹرسٹ میں نہیں ہے، تو آپ کا گرین کارڈ بھی جو ہے وہ منسوخ ہو سکتا ہے۔ اس میں یعنی انہوں نے بڑی سخت رویہ اپنایا، انہوں نے کہا ہے کہ گرین کارڈ تو آپ کا منسوخ ہوگا، لیکن کوئی بھی ویزا ہوگا وہ منسوخ ہوگا، پہلے آپ کو اس جو آپ نے ایکٹیویٹی کی ہوگی اس کی سزا ملے گی، سزا پوری ہونے کے بعد آپ کو ڈیپورٹ کیا جائے گا آپ کے ملک میں، ڈزنٹ میٹر کہ آپ جس ویزے پر بھی ہیں۔ اور اگر آپ کے پاس گرین کارڈ ہوگا تو آپ کا گرین کارڈ منسوخ کر کے آپ کو ایک ریزیڈنٹ ویزا کے اوپر منتقل کر دیا جائے گا، جو آپ کو بار بار رینیو کرانا پڑے گا۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جیسے میں نے کہا، نسلی فسادات، کسی قسم کا احتجاج، پروٹیسٹ، اور جو بھی آپ اپنے سوشل میڈیا کے اوپر کوئی زبان استعمال کرتے ہیں، کوئی پوسٹ شیئر کرتے ہیں جو آپ کے نظریہ فکر کی غمازی کرتا ہے، آپ کی تھاٹس کو ریپریزنٹ کرتا ہے، وہ آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ کیا شیئر کر رہے ہیں۔ اچھا، امریکن انتظامیہ کا کہنا ہے کہ یہ جو گرین کارڈ ہے، سٹیزن شپ ہے، یا امریکہ میں جو رہنا ہے، یہ ایک آنر ہے، یہ ایک اعزاز کی بات ہے، اور اس اعزاز کو آپ نے سمجھنا ہے اور اس کی ذمہ داری پوری کرنی ہے۔ اگر آپ اس کی ذمہ داری کو نہیں سمجھیں گے تو یہ اعزاز آپ سے چھین لیا جائے گا، اور ظاہر ہے کیسے چھین لیا جائے گا کہ آپ کا جو گرین کارڈ ہے وہ منسوخ کر دیا جائے گا، اور پھر اس کے بعد آپ کو آپ کے آبائی ملک میں ڈیپورٹ کیا جائے گا، چاہے ڈزنٹ میٹر کہ آپ امریکہ میں پچھلے 1 سال سے رہ رہے ہیں، 5 سال سے رہ رہے ہیں، 30 سال سے رہ رہے ہیں، جتنے بھی سال سے رہ رہے ہیں، ڈزنٹ میٹر کہ آپ کے پاس گرین کارڈ ہے، اگر آپ اس قانون کی زد میں آ جاتے ہیں تو آپ کو سزا دینے کے بعد پھر ڈیپورٹ کر دیا جائے گا۔ اس میں وہ یہ بھی نہیں دیکھیں گے کہ آپ کتنے بڑے بزنس ٹائکون ہیں، آپ کتنا ٹیکس پے کرتے ہیں، اگر آپ اس قانون کی ضد میں آتے ہیں دین یو ول ہیو ٹو گو بیک ٹو یور اوریجن کنٹری۔ اس میں اگر آپ نے ہسٹری میں دیکھا ہو تو انہوں نے ایلن مسک کو بھی دھمکی لگائی ہے کہ بے شک ایلن مسک دنیا کا امیر ترین آدمی ہے، لیکن اگر ایلن مسک امریکہ کے انٹرسٹ کے خلاف کام کرے گا تو اسے بھی اس کے جو ملک ساؤتھ افریقہ جو ہے وہاں پر ڈیپورٹ کر دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا ہے کہ بے شک دنیا کا امیر ترین آدمی ہے، پھر بھی ہمارے کسی کام کا نہیں۔ تو اب اس ویڈیو کا خلاصہ کیا ہے؟ اس ویڈیو کا خلاصہ یہ ہے کہ اگر آپ فیوچر میں امریکہ کا کوئی بھی ویزا حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ایک ہی چیز آپ نے ذہن میں رکھنی ہے کہ اپنا جو سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس ہیں ان کو واچ کرنا ہے، ان کو کلیئر کرنا ہے آپ نے، ان میں کوئی ایسا مواد نہ ہو، ان میں کوئی ایسی چیز نہ ہو، پچھلے 5 سال کا آپ نے چیک کرنا ہے، بلکہ سارا چیک کرنا ہے، کہ یہ نہیں کہ 5 سال پہلے آپ کو نفرت پھیلا رہے تھے کسی مذہب کی بنیاد پر، کسی عقیدے کی بنیاد پر، آج آ کے بالکل آپ سچے ثابت ہو گئے ہیں۔ ایسے نہیں ہوگا، آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ نے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پہ امریکہ کے خلاف، کینیڈا کے خلاف، یو کے، یورپ یا کسی ایسے ملک کے خلاف تو کوئی بات نہیں کی ہوئی جو نفرت انگیز ہو، نفرت پھیلا رہی ہو، کسی نیشنلٹی کی بنیاد پر یا کسی مذہب کی بنیاد پر نفرت پھیلا رہی ہو۔ کیونکہ ایک بات ذہن میں رکھیں، اگر آپ کا امریکہ کا ویزا ریفیوز ہو گیا تو آپ کا آٹومیٹکلی دوسرے ملکوں کا ویزا ریفیوز ہو جائے گا۔ امریکہ کا ویزا ریفیوز ہے، دیٹ مینز کہ آپ کا کینیڈا کا ویزا ریفیوز ہے، یو کے کا ویزا ریفیوز ہے، یورپ کا ویزا ریفیوز ہے، کیونکہ یہ اس کو فالو کرتی ہیں، وہ دیکھتے ہیں کہ امریکہ کا ویزا کس بنیاد پر ریفیوز ہوا ہے۔ تو اگر آپ فیوچر میں امریکہ، کینیڈا، یورپ یا یو کے جانا چاہتے ہیں تو میک شور کریں اور کہ امریکن ویزا اپلائی کرتے وقت اس بڑی جو سنگین غلطی ہے اس کا آپ نے
اس کا آپ نے خیال رکھنا ہے، یہ غلطی نہیں کر. اگر آپ سوشل میڈیا یوزر ہیں تو اپنی ہسٹری کلیئر کریں تو آپ بیرون ملک سفر بھی کر سکیں گے اور فیوچر میں وہاں پر جا کر آپ سیٹل ہو کر وہاں کے شہری بھی بن سکیں گے. لیکن اگر آپ یہ نہیں کرتے اور آپ کا ویزا امریکہ کا ریفیوز ہوتا ہے اور اس بنیاد پر ریفیوز ہوتا ہے تو پھر یہی ہے بھائی کہ آپ کے لیے اگلا جو فیوچر ہے، جو پوری زندگی ہے، وہ آپ پاکستان میں ہی رہیں گے اور پاکستان میں رہ کر آپ امریکہ کو برا بھلا کہہ رہے ہوں. آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ اگر آپ بیرون ملک سیٹل ہونا چاہتے ہیں تو اس کا کیا طریقہ کار ہے، اور اگر آپ نے ساری زندگی یہیں پر رہنا ہے اور ویسٹ کو گالیاں دینی ہے تو اس کا پھر یہ طریقہ کار اس کے لیے کچھ نہیں کرنا. ٹھیک ہے جی، آج کی ویڈیو یہیں تک تھی، ختم کرتے ہیں. اللہ حافظ.